बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। प्रोग्राम खबर की खबर के साथ मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाजरीन, एक हफ़्ते के बाद मैं आपकी खिदमत में हाजिर हूं। अल्हम्दुलिल्लाह इस दरमियान मैंने उम्रा अदा किया। अल्लाह ताला ने सादत नसीब फरमाई कि मैंने जो है वो सऊदी अरब जाके उम्रा अदा किया, मदीने में रोज़ा रसूल पर हाज़िरी दी, मस्जिद नबवी में नमाज़ें अदा की और उसके बाद मस्जिद मीक़ात से मैं उम्रे की नियत करके और मक्का पहुंचा और मक्का पहुंच के वहाँ जो है वो उम्रे की अदायगी की। अल्लाह ताला से ये दुआ है कि अल्लाह ताला मेरा ये उम्रा कबूल फरमाए। और कहा जाता है कि बड़ी जब एक मुसलमान एहराम बांध लेता है और नियत कर लेता है तो नियत में ही ये कहा जाता है कि अल्लाह ताला इस उम्रे को मेरे लिए आसान फरमा दे और इसे कबूल फरमा दे। नाज़रीन, जो चीज़ें मैंने वहाँ देखी, अल्हम्दुलिल्लाह मेरा चौथा उम्रा था ये। लेकिन इस दफ़ा जो मैंने चेंजेस देखी, जो तब्दीलियाँ देखी, उनमें से दो चीज़ें ऐसी थीं जिसका मैंने सोचा कि मैं अपने नाज़रीन से ये बात शेयर करूं कि जो आसानियां फराहम की जा रही हैं सऊदी हुकूमत की जानिब से, उसमें एक बहुत अहम चीज़ जो है वो मक्का के और मदीना के दरमियान एक फ़ास्ट ट्रेन है, जिसे हरमैन ट्रेन कहा जाता है। इस हरमैन ट्रेन की ख़ास बात यह है कि ये ट्रेन जो है सिर्फ़ अब जो कि पहले कार से मक्का और मदीने का रास्ता जो है वो तकरीबन 4 साढ़े 4 घंटे का हुआ करता था, अब वो सिमट के 2 घंटे का हो गया है। नाज़रीन, हम जब सीरत तैयबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नज़र डालते हैं, उससे रोशनी लेते हैं, तो हमें ये मालूम होता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हिजरत फरमाई और वो मक्का से मदीना तशरीफ़ लाए, तकरीबन 8 दिन की मुसाफत तय की और उसके बाद वो मदीने पहुँचे। लेकिन अब ये मुसाफत सिमट कर सिर्फ 2 घंटे की हो गई है। हरमैन ट्रेन, इसकी फुटेज आपके सामने स्क्रीन पर आ रही होगी। फास्ट मूविंग ट्रेन है, तमाम फैसिलिटीज़ इसमें हैं, बहुत आरामदेह ट्रेन है, बाकायदा इसमें जो है यानी मुख्तलिफ रिफ़्रेशमेंट्स है जो आप ले सकते हैं। तो ये एक बहुत बड़ी आसानी है उम्रा ज़ायरीन के लिए, या अब हज पे भी बड़ी आसानी रहेगी कि अगर आप ट्रेन का इंतखाब कर लें तो बहुत आसान हो जाता है मक्का से मदीना जाना और फिर मदीने से मक्का आना। इसके साथ साथ आपको ये भी बताऊंगा कि सऊदी हुकूमत ने एक म्यूज़ियम बनाया है जो कि मस्जिद नबी के साथ है। और ये जो म्यूज़ियम है, ख़ास तौर पे ये म्यूज़ियम जो है, इसका नाम रखा गया द इंटरनेशनल फेयर एंड म्यूज़ियम ऑफ द प्रॉफिट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इस म्यूज़ियम में बहुत बड़ी बड़ी कदावर जो स्क्रीन्स हैं वो नस्ब हैं, जो कि टच स्क्रीन्स हैं। और इस म्यूज़ियम की ख़ास बात ये, इसकी फ़ुटेज भी आपके सामने, ट्रेन और म्यूज़ियम दोनों की फ़ुटेज आपके सामने स्क्रीन पर आ रही होगी। तो इस म्यूज़ियम की ख़ास बात यह है कि इसमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत तैयबा के हवाले से यानी विलादत बासादत से और उससे क़ब्ल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शिजरे से और जब से अंबिया अलैहिस्सलाम जो कि अल्लाह ताला ने इसका सिलसिला शुरू किया, उस वक्त से तमाम चीज़ें, मुख्तलिफ़ वीडियोज़ हैं, मुख्तलिफ़ चार्ट्स हैं। फिर मक्का और मदीना रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में किस तरीके से ये शहर आबाद थे, इसकी क्या पोजीशन थी, ये भी बाकायदा मॉडल बनाया गया। और सबसे ख़ास बात, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो ज़ाती सामान मुबारक था, जिसमें ज़राए मुबारक है, जिसमें मुख्तलिफ़ जो असा, जो छड़ी जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस्तेमाल किया करते थे, या वो मटका और जिस चीज़ से पानी पिया करते थे, ये तमाम चीज़ों के 3D मॉडल मौजूद हैं जो स्क्रीन पर मौजूद होते हैं, जिन्हें आप टच कर सकते हैं। अब नाज़रीन, लेकिन बदकिस्मती से हमें तस्वीरें खींचने की इजाज़त म्यूज़ियम के अंदर नहीं थी। हाँ, अलबत्ता म्यूज़ियम के बाहर और उसके रिसेप्शन एरिया पे तस्वीरें खींच सकते थे। तो आप लोगों में से जो उम्रे पे जाए, ये 37 रियाल इस पे खर्च होते हैं। लेकिन ये मैं आपसे कहूँगा कि ये बिल्कुल ज़्यादा नहीं है जो फैसिलिटीज़ दी जा रही हैं। जिस तरह से मैंने टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल यानी जो एक्सपो 2020 में देखा था, उससे कहीं ज़्यादा बढ़ के यहाँ टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल देखा। बहरहाल बहुत अच्छी बात है कि सऊदी गवर्नमेंट की जानिब से टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए सीरत को तकरीबन कोई आधे घंटे के टूर में तमाम चीज़ें बताई गई। इससे बड़ा नॉलेज में बहुत सी ऐसी चीज़ें मुझे भी पता चली जिनका शायद मैंने पहले मुताला नहीं किया था। बहरहाल नाज़रीन, दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको भी उम्रे की और हज की सादत नसीब फरमाए। हज की पॉलिसी का ऐलान भी हो गया है और अब उम्मीद करते हैं कि हुकूमत इसमें कुछ सब्सिडाइज़ ज़्यादा करेगी ताकि आम लोग जो हज पे जाना चाहते हैं उन सबको सादत नसीब हो सके, क्योंकि डॉलर बहुत महंगा है, सऊदी रियाल की कीमत बहुत बढ़ गई है, इसलिए तमाम चीज़ें बहुत महंगी हो गई हैं। बहरहाल जब बुलावा होता है नाज़रीन, तो उस वक्त फिर ये नहीं होता कि आपकी जेब में कितने पैसे हैं, फिर अल्लाह ताला खुद ब खुद असबाब बना देता है और आप जो हैं वो हाज़िरी के लिए पहुँच जाते हैं। बहरहाल नाज़रीन, बस इसी दुआ के साथ कि अल्लाह ताला मेरा भी उम्रा कबूल फरमाए और आप सबको इस सादत नसीब फरमाए। नाज़रीन, अब हम प्रोग्राम में कुछ बात करेंगे
ملکی سیاست کے حوالے سے الیکشن کی بات تو کی جاتی ہے، لیکن کیا یہ الیکشن واقعی مسائل کا حل ہیں یا نہیں؟ دوسری جانب پی ڈی ایم جو ہے اب اس میں کچھ توڑ پھوڑ نظر آ رہی ہے، یعنی یا تو یہ کہ اپنے ووٹ بینک کو بچانے کے لیے پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے ہی کہا جا رہا ہے کہ جی حکومت پی ڈی ایم کی ہے، پی ڈی ایم کی پالیسیز الگ ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کی پالیسیز الگ ہیں، ان سے تعلق نہیں ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا. یعنی یہ سارا ملبہ مہنگائی کا اور تمام چیزوں کا جو ہے یہ اب جاتا ہے مسلم لیگ نون یا اتحادی جماعتوں کے سر جو کہ اس پی ڈی ایم کی حکومت میں موجود ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی کے جو چیئرمین ہیں سابق صدر آصف علی زرداری، ان کا صاف کہنا ہے کہ جی پی ڈی ایم کی پالیسی سے ہمارا کوئی تعلق نہیں ہے. دوسری جانب ناظرین جو ہمیں چیزیں نظر آ رہی ہیں، جس طریقے سے عمران خان کی وارنٹ گرفتاری جو ہیں وہ بھی کچھ عرصے کے لیے منسوخ کیے گئے، اور جس طرح کی ڈیولپمنٹس ہیں تو غیر یقینی صورتحال ہے. ملک میں ایک منتخب حکومت ہونے کے باوجود بھی سیاسی طور پہ ملک جو ہے نا استحکام میں نہیں ہے. یعنی ملک میں سیاسی استحکام نہ ہونے کی وجہ سے معاشی جو اس وقت جو بدحالی ہے اس کی ایک سب سے بڑی وجہ سیاسی استحکام ہے. پیرا عزیز پہ ہم بات کریں گے، اور دوسری جانب یہ بھی دیکھیں گے کہ کیا واقعی الیکشنز جو خیبر پختونخوا اور پنجاب اسمبلی کے الیکشنز ہیں کیا وہ واقعی وقت پہ ہو سکتے ہیں یا نہیں ہو سکتے، یا واقعی حالات ایسے نہیں ہیں کہ اس وقت جو ہے نا وہ الیکشن کرائے جا سکیں. اس حوالے سے ذرائع یہ بھی کہتے ہیں کہ کچھ حساس اداروں نے ایک رپورٹ بھی دی ہے کہ الیکشن کرانا جو ہے نا ایسے وقت میں ممکن نہیں ہوگا جو شیڈیول دیا جا رہا ہے. بہرحال ناظرین تمام حوالوں سے بات کریں گے. اسٹوڈیوز میں ہمیں جوائن کیا ہے، رہنما ہے پاکستان پیپلز پارٹی کے، معاون خصوصی ہیں وزیر اعلیٰ سندھ کے برائے امور شرقی، اقبال خان صاحب. السلام علیکم. وعلیکم السلام. اقبال خان صاحب خوش آمدید کہتے ہیں سر. آپ کو بھی خوش آمدید، آپ کا عمرے کی بہت بہت مبارک. اللہ تعالیٰ آپ کا عمرہ قبول کرے، اور تمام مسلمانوں کو سعادت بھی نصیب کرے عمرے کی، اور بار بار کرے. آمین آمین آمین. اقبال خان صاحب آپ سے کچھ ہم بات کرنا چاہیں گے پروگرام میں اس حوالے سے کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی جانب سے یہ کہا جا رہا ہے کہ جی پی ڈی ایم کی اپنی پالیسیز ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کا ان پالیسیز سے تعلق نہیں ہے. یعنی جو منسٹریز پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس نہیں ہیں ان پالیسیز سے کوئی تعلق نہیں ہے، اور جو منسٹریز ہیں بھی اس میں بھی وزیر اعظم شہباز شریف سے پوچھ کے کام کیا جاتا ہے. تو اس لیے یہ تمام کچھ حالات ہیں، جو مہنگائی ہے، تو یہ جو ملبہ ہے یہ اب اپنے سر سے اتار دیا گیا ہے. کیا کہیں گے آپ؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب، بلاول بھٹو زرداری صاحب کے اسٹیٹمنٹ کی بات کریں یا آصف علی زرداری صاحب کے اسٹیٹمنٹ کا آپ نے ذکر کیا ابھی، دیکھیں اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی پی ڈی ایم کا پارٹ نہیں ہے، حکومت کا پارٹ ہے، حکومت کا حصہ ہوتے ہوئے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جب آپ حکومت کا حصہ ہوتے ہیں تو کئی فیصلوں میں آپ اتفاق کرتے ہیں اور کئی فیصلوں میں آپ کا اتفاق نہیں بھی ہوتا. اور ایسا ہی صرف ہمارے ساتھ نہیں ہے، تمام کولیشن پارٹنرز کے ساتھ یہ معاملہ ہوتا ہے. تو کہیں نہ کہیں اب ظاہر ہے ہمارے ملک میں جو حکومتی سطح پر جو طاقت کا سرچشمہ ہوتا ہے وہ پرائم منسٹر ہوتا ہے. تو طاقت کا سرچشمہ جو حکومتی سطح پر ہے وہ نون لیگ کے پاس ہے، اور یقیناً بہت سارے ایسے فیصلے ہوتے ہیں جس سے ہمارا اتفاق نہیں ہوتا. خصوصاً ابھی جو سینسس کے حوالے سے آپ نے دیکھا ہوگا کہ حکومت سندھ نے اپنے تحفظات کا اظہار کیا ہے، اور بار بار کیا ہے، وزیر اعلیٰ سندھ نے بھی کیا ہے. تو لازمی سی بات ہے این ایف سی ایوارڈ کے ذریعے حکومت سندھ یہ چاہے گی کہ سندھ کے جو نمبرز ہیں ان کو پورا گنا جائے. کراچی میں یہ مسئلہ، حیدرآباد میں، سندھ کے شہری علاقوں میں یہ مسئلہ بار بار رہتا ہے، اور دیگر اتحادی جماعتیں بھی اس طرف اشارہ کرتی ہیں. تو یقیناً بہت سارے فیصلے ایسے ہوتے ہیں جہاں پر کولیشن پارٹنرز ہوتے ہیں وہ شاید گورنمنٹ کے فیصلوں سے متفق نہ ہوں، لیکن چونکہ پارٹنرز ہوتے ہیں ساتھ چلنا ضروری ہوتا ہے، نبھانا ضروری ہوتا ہے. جیسے آصف علی زرداری نے کہا کہ ہم نے شہباز شریف کو پرائم منسٹر تو بنا دیا لیکن ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. یہ ساری باتیں ہیں، ملی جلی صورتحال ہے. اچھا مجھے یہ بھی بتا دیجیے گا کہ یعنی انتخابات کے حوالے سے بھی کہا جا رہا ہے کہ جو شیڈیول دیا جا رہا ہے نا اس پہ ممکن نہیں ہے کہ انتخابات ہو سکے. دیکھیں مطلب اس کی وجہ لا اینڈ آرڈر سچویشن بھی ہے جو ڈاکٹر صاحب بہت ساری وجوہات ہیں، بہت ساری وجوہات ہیں. ہمارا ملک جو ہے سیاسی عدم استحکام کا شکار ہے، جس کی وجہ سے ہم معاشی عدم استحکام کی طرف بار بار بڑھتے جا رہے ہیں، اور ہم اس کو کنٹرول کرنے کی کوشش نہیں ہو پا رہی صحیح طرح. دیکھیں یہاں پر میں تھوڑا سا 1-2 منٹ اگر آپ دیں گے تو ماضی میں دیکھیں جی پاکستان پیپلز پارٹی گورنمنٹ تھی، محترمہ بے نظیر بھٹو کی گورنمنٹ کو 2 بار ڈیزالو کیا گیا اور بہت قلیل مدت میں کیا. اسی طرح میاں نواز شریف صاحب کی گورنمنٹ کو ڈیزالو کیا گیا، قلیل مدت میں کیا. اسی طرح پرائم منسٹر ہٹائے گئے، یوسف رضا گیلانی صاحب کو ہٹایا گیا، نواز شریف صاحب کو ہٹایا گیا، لیکن کسی نے بھی سیاسی عدم استحکام کی کوشش نہیں کی. تحریک انصاف جو ہے وہ اس پاکستان کی موجودہ صورتحال کی جو ہم سمجھتے ہیں کہ ذمہ دار بھی ہے، وہ اپنی ذمہ داریوں کو
کنٹینیو کرتے ہوئے جنہوں نے عدم استحکام کی طرف جو لے کر گئے ہیں وہ مزید سیاسی عدم استحکام کا شکار ملک کو کریں، جس کی وجہ سے ملک میں اسٹیبلٹی نہیں آ پا رہی اور مشکلات میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے۔ جہاں تک الیکشن کی بات ہے ڈاکٹر صاحب، دیکھیں یہ تو 2 صوبوں میں جنرل الیکشن ہوتا ہے، عام انتخاب ہوتا ہے 2 صوبوں میں۔ کیا پاکستان کی 75 سالہ تاریخ میں ایسا ہوا؟ تو جواب ملے گا نہیں ہوا۔ کیا 2 صوبوں میں جنرل الیکشن ہو اور باقی ماندہ پاکستان میں الیکشن نہ ہو؟ تو یہ کیسے ممکن ہے؟ ملک اس وقت مردم شماری میں انوالوڈ ہے، ملک میں ایک سیکیورٹی تھریٹ ہے، ملک میں فائنینشیل کنڈیشن خراب ہے، اور پھر جو سب سے اہم بات ڈاکٹر صاحب میں بالکل ایگری کرتا ہوں، ووٹ لے لیتی ہے وہ پھر آگے ملک کو لے کے چلے، بجائے اس کے کہ اتنے مشکل حالات میں جو اس وقت سیاسی جماعتیں حکومت کر رہی ہیں ان کا ووٹ بینک بھی گرتا چلا جا رہا ہے ڈاکٹر صاحب، جس کی وجہ ملک کے حالات ہیں، مہنگائی بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ آپ ہی کے پروگرام میں ڈاکٹر صاحب میں نے کئی بار کہا ہے، سیاسی جماعت کا بچنا اور ملک کا بچنا 2 الگ الگ باتیں ہیں۔ کسی بھی سیاسی جماعت کو ڈیمیجز ہوتے ہیں وہ تو کور ہو جاتے ہیں، لیکن خدا نہ خواستہ ملک کو جب ڈیمیجز ہوتے ہیں تو وہ کور ہونا بہت مشکل کام ہوتا ہے۔ اس وقت جو عدم اعتماد کی تحریک کے بعد جو گورنمنٹ وجود میں آئی ہے، وہ اگر ایسا نہ کرتے، ہمارا موقف یہ ہے کہ خدا نہ خواستہ پاکستان ڈیفالٹ کے خطرے میں نہیں تھا، ڈیفالٹ ہو چکا تھا پاکستان۔ جس طرح پاکستان کی ڈیفالٹ آپ کی حکومت میں ہوا ہے پہلے ہی ہو چکا تھا؟ سر میں سمجھتا ہوں کہ پہلے ہی ہونے والا تھا۔ بچت ہو گئی، قربانی پاکستان پیپلز پارٹی دے، تمام اتحادی جماعتیں دیں، مسلم لیگ نون دے، اس پہ بات کریں گے، دیگر سیاسی جماعتیں دیں۔ آپ کی اپنی حکومت کے بہت سے لوگ کہتے ہیں ڈیفالٹ ٹیکنیکل طور پہ تو کر چکا ہے پاکستان، یہ اور بات ہے کہ اس کو ایکسیپٹ نہ کیجیے۔ بہرحال آپ سے مزید گفتگو کریں گے۔ اس وقت ہمارے ساتھ آن لائن موجود ہیں کرن عمران ڈار، رہنما ہیں پاکستان مسلم لیگ نون کی، ممبر نیشنل اسمبلی۔ ہم خوش آمدید کہنا چاہیں گے۔ السلام علیکم کرن صاحبہ، خوش آمدید کہتے ہیں پروگرام۔ وعلیکم السلام، تھینک یو سو مچ۔ جی کرن عمران ڈار صاحبہ، کیا کہتی ہیں آپ اس وقت جو صورتحال ہے؟ سب سے پہلے تو مجھے بتائیے گا، پنجاب اور کے پی کے میں الیکشن ہوتے ہوئے دیکھ رہی ہیں آپ جو شیڈیول دیا جا رہا ہے اس کے حساب سے؟ دیکھیں، الیکشن کمیشن کا کام تھا شیڈیول دینا، انہوں نے دے دیا ہے، اور 30 اپریل آپ کے سامنے بھی ڈیٹ ہے، اور اب کاغذات پہ نامزدگی پہ بھی کام ہو رہا ہے۔ لیٹس سی کہ جہاں تک الیکشنز کی بات ہے، ایشو تو صرف یہ آ رہا ہے کہ وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ، بالکل آئین بہت سی چیزوں پہ واضح ہے، لیکن اپنی حکومت کو گرا کے وقت سے پہلے ہوتی الیکشنز کی طرف جانا، اور ابھی آپ دیوالیہ کی بات کر رہے تھے پاکستان کی، کچھ حقیقتیں بھی ہیں، کیا جملہ بولیں، لیکن چلیں پاکستان کو بچانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور کلمے کے نام سے یہ ملک بنا۔ تو میں کہوں گی کہ جس طرح بھی آپ نے کہا کہ دیوالیہ کی بات، تو دیوالیہ ہوتے ہوتے بچ گیا، اور ہم اسی کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن اس میں جو عوام ہے اور جو مہنگائی ہے وہ بہت عروج پہ چلی گئی ہے۔ جہاں تک آپ کی الیکشنز کی بات ہوئی، بالکل الیکشن کمیشن کا کام ہے الیکشنز کو دینا، لیکن آپ باقی حالات کو بھی دیکھیں کہ ہمیں یہ بھی دیکھنا ہے کہ پاکستان کس حد تک گرو کر رہا ہے، کیا اکانومی، پاکستان کی اکانومی اسٹرانگ ہے یا نہیں ہے، معاشی حالات اچھا کیسے کرن ہیں۔ عمران ڈار صاحب، ایک طرف تو آپ کہہ رہی ہیں کہ جو الیکشنز کرانا ہے وہ الیکشن کمیشن کا کام ہے، لیکن مریم نواز صاحبہ کہتی نظر آتی ہیں آج کل ہر جلسے میں، وہ کہتی ہیں الیکشن ہوں گے، لیکن الیکشن جو ہے نا وہ پہلے احتساب ہوگا پھر الیکشن ہوں گے، تو پھر تو الیکشن کمیشن سیکنڈری ہو جاتا ہے نا، جب وہ ایک اتنا بڑا اسٹیٹمنٹ دے رہی ہیں کہ نہیں پہلے احتساب، الیکشن ضرور ہوں گے لیکن پہلے احتساب ہوگا پھر الیکشن ہوں گے، پھر الیکشن کمیشن کیسے ڈیٹ دے سکتا ہے؟ یہ تو پھر پہلے احتساب ہو جائے اس کے بعد پھر ڈیٹ دی جائے گی۔ دیکھیں نا، الیکشن کمیشن نے تو ڈیٹ دینی تھی نا، الیکشن کمیشن کا ہی کام تھا نا ڈیٹ دینا، اسے تو ڈیٹ دی۔ دیکھیں، ہم ایک پولیٹیکل پارٹی ہے، مجھے بتائیں کہ میاں محمد نواز شریف کو سیاست کے سسٹم سے باہر نکالنے کی کوشش کی گئی، ایک تنخواہ نہیں لی گئی، اقامہ سے کیا کہوں کہاں سے کہاں نکلے، اور اس پر نااہل کر دیا گیا۔ آپ توشہ خانہ کا کیس دیکھ لیں، آپ ٹیرن کا کیس دیکھ لیں، آپ عمران خان صاحب کی ایسی گولی لگی ہے جس کا پلسٹر نہیں اتر رہا، تو مجھے بتا دیں پھر عدالتیں ان کو اتنا ریلیف دے رہی ہوتی ہیں، تو 80 کیسز بنے ہوئے عمران خان پہ، ایسا نعرہ کیوں نہ لگے؟ مجھے بتائیں 80 ایسا کیسز نعرہ کیوں نہ لگے کہ الیکشن سے پہلے جو ہے وہ پہلے انصاف تو کر لیں۔ تحریک انصاف تو ان کی پارٹی کا نام ہے نا، کرن عمران ڈار صاحبہ تحریک تو ہے لیکن انصاف کہیں نہیں ہے، مجھے بتا دیں۔ اچھا چلیں، مجھے آپ ایک بات یہ بتائیں کہ اب جب کہ نیب قوانین میں خود آپ کی حکومت نے اتنی نرمی کر دی ہے، نہ بار ثبوت جو ہے وہ ملزم کو دینا ہے، نہ ملزم کے اہل خانہ کی جائیداد کا تعلق جو ملزم کی سمجھی جائے گی، جائیداد کی جو ایویلیوشن ہے
وہ مارکیٹ ریٹ پہ نہیں ہوگی بلکہ ڈپٹی کمشنر کے ریٹ پہ ہوگی. بہت ساری ایسی 6 یا 8 ایسی ترامیم ہیں جس کے بعد اب نیب قوانین میں کچھ رہ نہیں جاتا. آپ کس قوانین کے تحت احتساب کریں گی جب قوانین میں کچھ ایسی بات بچی ہی نہیں ہے؟ یعنی آپ اپنے اہل خانہ کے نام پہ جتنی پراپرٹیز چاہے رکھیں آپ کو کوئی پکڑ ہی نہیں سکتا. آپ ایویلیوشن جو ہے وہ اربوں روپے کی پراپرٹیز کو کروڑوں روپے کی ایویلیوشن شو کریں جو ہمارے یہاں ہوتا ہے رجسٹری میں, اس پہ آپ کی مطلب کس طریقے سے احتساب ہوگا پھر یہ بتائیں مجھے. مجھے یہ بتائیں جو توشہ خانہ کی بات کی گئی, توشہ خانہ کے جو گفٹ آتے تھے اس کی ایک ویلیو ہوتی تھی. وہ ویلیو آپ 10% نیچے کرا دیں, 50% نیچے کرا دیں, لیکن سب کو پتا ہے کہ اس کی کیا ویلیو ہے اور اس کے اوپر کیا گیم کھیلی گئی. جہاں تک نیب کی بات ہے تو نیب سے تو آپ کو بھی پتا ہے, ہمیں بھی پتا ہے کہ اس وقت جو حکومت میں سب لوگ ہیں, ہم جو 13 جماعتیں ہیں ان میں سے کسی کو چھوڑا نہیں نیب نے. اور اگر یہ ترمیم کی گئی ہے نیب میں, ہم کسی کو بھی جو ہے انتقامی کارروائی نہیں کرنا چاہ رہے. ہم جو ہے جو آپ نے کرپشن کی ہے اس کو بالکل اس کا کوئی وے آؤٹ ضرور ہوگا جس کی بنا پر جو ہے اس پر اگر اس نے کوئی کرپشن کی ہے وہ ہوگا. آپ نے بھی دیکھا پچھلے وقتوں میں, پچھلے ادوار میں نیب ڈیفینیٹلی, اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مشرف صاحب نے جو نیب بنائی تھی وہ بنائی ہی اسی پرپز کے لیے تھی کہ پولیٹیکل لوگوں کو اس کے اندر ڈالا جائے اور پولیٹیکل لوگوں کو اس نیب کے تھرو جو ہے وہ تنگ کیا جائے, اور وہی کام نیب کر رہی تھی. اچھا, اگر آپ کو یاد ہو تو نیب ویسے جو اصل معنوں میں بنائی گئی تھی نواز شریف صاحب کی حکومت میں سیف الرحمان صاحب نے بنائی تھی, اگر آپ کو یاد ہو تو. اور نیب اس وقت کہ نیب نے تمام لوگوں کو, پاکستان پیپلز پارٹی کے لوگوں کو اریسٹ بھی کیا, زرداری صاحب جیل گئے. میڈم میرے خیال میں شاید میرے ساتھ اقبال خان صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, میں مانتا ہوں آپ کی اتحادی پارٹی ہے, لیکن بتائیں اقبال خان صاحب کیا نیب جو ہے پاکستان مسلم لیگ نون نے نیب بنا کے پاکستان پیپلز پارٹی کو انتقام کا نشانہ نہیں بنایا؟ بتائیں آپ مجھے. دیکھیں بالکل ماضی کا حصہ ہے یہ, لیکن اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے. لیکن پاکستان پیپلز پارٹی ہو یا نون لیگ ہو, ساری سیاسی جو نہیں سر یہ بات مانتے ہیں نیب کس نے بنائی تھی؟ نہیں اس پہ کوئی دو رائے نہیں ہے, میں ایگری کرتا ہوں. وہ تو کہہ رہی مشرف صاحب نے نیب بنائی. نہیں نیب تو نون لیگ نے, سیف الرحمان صاحب, اور یقیناً جب پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون پاکستان جیل میں کس نے رکھا, دو سیاسی جماعتیں تھیں, لیکن اس کے بعد سیکھا بہت. نون لیگ نے بھی بہت سیکھا, شاید ہم نے بھی غلطیوں سے ہم نے بھی اپنی غلطیوں سے سیکھا. پھر چارٹر آف ڈیموکریسی آپ بھی مان رہی ہیں. اچھا آپ لوگ میرے ساتھ موجود ہیں, ہمیں شاہنواز جدون صاحب نے جوائن کیا. میڈم میں صرف ان کو ان کر لوں, پروگرام میں ان کر لوں, آپ سے میں گفتگو کنٹینیو کر رہا ہوں. شاہنواز جدون صاحب ایم پی اے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے, ان کو میں خوش آمدید کہنا چاہوں گا. السلام علیکم شاہنواز جدون صاحب, خوش آمدید کہتا ہوں آپ کو پروگرام میں. چلیں ہمارے ساتھ موجود ہیں شاہنواز جدون صاحب بھی, لیکن ہم بات کر رہے ہیں کرن عمران ڈار صاحبہ سے. کرن عمران ڈار صاحبہ جی آپ بتائیں مجھے, آپ کیا کہتی ہیں, نیب مسلم لیگ نون نے بنائی یا پھر پرویز مشرف صاحب نے بنائی؟ nobody can change the history, no doubt. ٹھیک ہے, ابھی جو انہوں نے بات کہی بالکل ٹھیک ہے, لیکن پہلی بات پاکستان کو 75 سال ہو گئے, لیکن کبھی آپ کو پہلے 11 سال بھی ہوں گے, یاد ہوں گے, جس میں مارشل لا بھی لگا اور ایک مہینے کی بھی حکومت رہی پاکستان میں. اور پھر ایک وقت آیا 2.5 سال, 3 سال, 3 سال, 3.5 سال سے اوپر کوئی حکومت پوری نہیں کر سکی. انفارچونیٹلی آج تک, اس وقت تک پاکستان کے کچھ ادوار, میں اگر کہوں کہ اگر میں حکومت کی سائڈ سے بات کروں, حکومت وائز بات کروں, تو میں سمجھتی ہوں کہ پاکستان کے کچھ 2-3 ادواروں میں جو ہے 5 سال کا ٹرنیور پورا ہوا. انفارچونیٹلی جو وزیر اعظم تھے وہ اپنے 5 سال پورے نہیں کر سکے, لیکن جو اسمبلیاں تھیں انہوں نے اپنی جو مدت تھی وہ پوری کی اور ہم نے بہت کچھ سیکھا. تو میں سمجھتی ہوں اگر ہم یہ کہیں کہ ہم 75 سال سے پاکستان ماض وجود میں آیا, نو ڈاؤٹ, لیکن ہم سیاست دانوں نے ان 2-3 ادوار جو ابھی پاکستان کے ابھی جو ادوار گزرے ہیں ان سے بہت کچھ سیکھا. اور جہاں آپ نے نیب کی بات کی, ڈیفینیٹلی ہم سب جماعتوں نے ایک دوسرے کے اوپر بہت کیچڑ اچھالا. اس بات کو بات کرنے میں مجھے کوئی حد تک نہیں فیل ہو رہی, کوئی مجھے اس پہ ندامت ضرور ہے کہ ہم نے ایسے کیا, لیکن ہم نے اگر ایسا ڈیفینیٹلی کیا, لیکن اس سے ہم نے پھر سیکھا بھی, ہم نے پھر چیزوں کو اسٹریم لائن بھی کیا, پھر ہمیں طریقہ بھی آیا, ہم نے سیاست کرنے کا طریقہ بھی نہیں غلطیوں سے سیکھا. میں نہیں سمجھتی کوئی انسان ایسا پرفیکٹ ہے کہ جو لوگوں کی غلطیوں سے سیکھے. انسان خود غلطیاں کرتا ہے اور پھر اسی سے سیکھتا ہے. تو ہم پارٹیز نے بھی, بینگ اے پارٹی, ہم نے بھی بہت سی غلطیاں کی اور ہم نے پھر ان غلطیوں سے سیکھا.
ٹھیک. اچھا مجھے بتائیے گا کرن عمران ڈار صاحبہ کہ آپ جو ہیں وہ کہتی ہیں توشہ خانہ اور ان تمام چیزوں کی بات کرتی ہیں. شاید خاقان عباسی نے خود کہہ دیا کہ جی مجھے تو گھڑیاں پسند نہیں تھی, میرے بیٹے نے گھڑیاں لیں اور حاصل کیا. وہ بیچی یا نہ بیچی, ہو سکتا ہے نہ پکڑ میں آئی ہوں, وہ ایک الگ بات ہے. لیکن کیا توشہ خانہ سے سابق وزیر اعظم نواز شریف نے, شاید خاقان عباسی نے, باقی لوگوں نے, یا پاکستان پیپلز پارٹی کے جو وزراء اعظم رہے ہیں, کیا ان سے گھڑیاں لینا یا یہ بات اگر ایسا ہی تھا تو پھر ڈی کلاسیفائی کیوں نہیں کیا جاتا؟ توشہ خانہ کی ساری تفصیلات کو پتہ چل جائے نا کہ کس نے کتنے گفٹس حاصل کیے ہیں. اب وہ بیچے گئے, کہاں گئے؟ میرے خیال سے بالکل ٹھیک. میرے خیال سے جو میری انفارمیشن ہے, کبھی بھی ایسا نہیں ہوا کہ توشہ خانہ میں آئی ہوئی چیزوں کو ڈسکلوز کیا جائے. آپ کو بھی پتا ہے, مجھے بھی پتا ہے, کچھ عرصہ ہوا ہے کہ پاکستان میں پولیٹیشنز کی جو ہے ایسٹس کو ہے وہ اس وقت ڈکلیئر کیا جا رہا ہے. اس سے پہلے نہیں ڈکلیئر کیا جاتا تھا. توشہ خانہ کا بھی کیس یہی ہے کہ توشہ خانہ میں جتنے بھی گفٹس آتے تھے وہ پہلے ڈسکلوز نہیں ہوتے تھے, وہ ایک سیکرٹ ڈاکومنٹ تھا. لیکن جب یہ عمران خان صاحب کا ایشو آیا تو پھر یہ عدالتوں نے بھی بات کی, اور آپ نے بھی دیکھا, ہم نے بھی دیکھا کہ حکومتی جو وکیل تھے انہوں نے یہ بات کہی کہ ہم ان کو ڈسکلوز نہیں کر سکتے. لیکن اس کے بعد وہ پیپرز میں عدالت کے مانگنے کی وجہ سے, یا عدالت مانگنا ورڈ تو میں اسپیسیفک ورڈ نہیں ہے, عدالت نے جب ان سے کہا کہ ہمیں ان کی وہ دیں, ڈیٹیلز دیں, جس کے اوپر حکومت وقت نے ان ڈیٹیلز کو کہا, لیکن یہ بھی کہا گیا کہ اس کو پبلک نہ کیا جائے. کیوں پبلک نہ کیا جائے؟ چلے کر دیں پبلک نہ. حکومت وقت کیا میڈم, آپ کی حکومت ہے, آپ کہہ رہی حکومت وقت, آپ کو مطلب نہیں, تو میں آپ کی حکومت کی بات کر رہی ہوں نا, میں حکومت وقت کی بات کر رہی ہوں. ہماری حکومت نے کہا کہ اس کو ڈی کلاسیفائی نہ کیا جائے. میں بالکل حکومت وقت کہوں یا ہماری حکومت کروں یا کلیت حکومت کروں, اب دونوں کا مطلب ایک ہی ہے. چلو جی, غلطی ہوگی میرے سے. میڈم اس وقت جو حکومت میں ہے نا وہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہوتے کہ حکومت میں. ایم کیو ایم سے بات کروں, کہتی ہیں ہم حکومت کا حصہ نہیں ہے, ہم تو صرف دو وزارتیں لے کے بیٹھے ہوئے ہیں. پاکستان پیپلز پارٹی, زرداری صاحب نے کہہ دیا کہ جی پی ڈی ایم کی حکومت ہے, ہم پی ڈی ایم نہیں ہیں. پاکستان کی ہسٹری میں اس وقت جتنی بھی اس وقت ہم اتحادی حکومت میں ہیں, ہم بہت مشکل وقت سے گزر رہے ہیں. تو ہمیں خود نہیں یقین آ رہا کہ ہم اس وقت اتنے مشکل وقت میں ہیں کہ ہم وقت کم ہے اور کام بہت زیادہ ہے, اور کوشش کی جا رہی ہے کہ ہم اس تھوڑے سے وقت میں اچھا سا کام کر سکے پاکستان کے لیے. تو جو آپ نے کہا اتنا پریشر ہے کہ حکومت کے لوگ بھی, اتحادی بھی, اور ہم سب چلیں, ہماری حکومت, میری حکومت جو ہے وہ ان کو محسوس ہی نہیں ہو رہا کہ وہ حکومت میں ہے, کیونکہ کام زیادہ ہے اور وقت بہت کم ہے. کیا کہوں, لیکن میڈم کام بہت زیادہ ہے, لیکن یہ کام زیادہ تر ایسا لگتا ہے جیسے پاکستان تحریک انصاف یا عمران خان پہ کیسز بنانے میں زیادہ وقت صرف ہو رہا ہے, کار سرکار کو چلانے میں وقت کم. مجھے بتائیں آپ کے گھر سے کوئی گھڑی چرا کے لے جائے تو آپ کیا ایف آئی آر بھی نہیں کٹوائیں گے؟ تمہارا توشہ خانہ کوئی چھوٹی سی چیز ہے؟ مجھے بتا دیں, کسی کی بھی ہمت ہو جائے آپ کے, مجھے آپ یا چلے جائیں جی, مجھے گفٹ ملے ہیں میڈم, اب لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی ہمیں توشہ, کوئی بھی اٹھا کے اس کو کہیں بھی پاکستان سے باہر لے جائیں. آپ پاکستان دیکھیں, ہم تو بڑے عمران ڈار صاحبہ, میں آپ سے ایک سمپل سوال کرتا ہوں. کوئی چیز دی ہوتی ہے, ہم نے وہ بھی سنبھال کے رکھی ہوتی ہے کہ ہمارے بڑے بزرگوں نے دی ہے. میڈم اب لوگ اس سے آگے کی بات کرنا چاہتے ہیں, لوگ کہتے ہیں جی وہ تحفے پاکستان کو ملے ہیں, وہ پاکستان کی عزت ہے. مجھے بتائیں, اچھا آپ میری بات سن لیں. مجھے کوئی ایک عام شخص جو ہے نا میڈم, وہ یہ کہتا ہے کہ جی توشہ خانہ سے, دوسری چیزوں سے, عمران خان کی گرفتاری سے ان کو کوئی لگاؤ نہیں. وہ کہتی جی آٹا مہنگا ہے, دودھ مہنگا ہے, کھانے کی چیزیں مہنگی ہیں, تنخواہیں بڑھ نہیں رہی ہیں, روزگار ہے نہیں. وہ کہتے ہیں جی یہ ان سب چیزوں سے کیا مل جائے گا؟ وزیر اعظم پاکستان میاں شہباز صاحب کا آپ ریلیف پیکیج بھی دیکھ لیں, آپ آٹے کا بھی دیکھ لیں کہ وہ بھی مفت دینے کی کوشش کی جا رہی ہے. مجھے بتا دیں, اتنی مشکل وقت میں آئی ایم ایف کے ساتھ مذاکرات ہمارے ہوتے ہوتے اتنے ڈیلے ہوتے جا رہے ہیں. آپ بھی اسی پاکستان میں رہ رہے ہیں. ایک تو مجھے سمجھ نہیں آتی, عام پبلک یہ سمجھتی ہے کہ ہم پولیٹیشین جو ہے نا وہ سفر نہیں کرتے. ہم سب سفر کر رہے ہیں. یہ ضرور مشکل وقت ہے, یہ ضرور بہت مشکل وقت ہے جس میں سے ہم سب گزر رہے ہیں. کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ ہم اس میں سے نہیں گزر رہے. تو بالکل مہنگائی بہت زیادہ ہے. کون اعتراف نہیں کرا؟ مجھے بتا دیں کسی پولیٹیشینز کا, کسی بھی لیڈر کی نام بتا دیں, کسی بھی پارٹی کا کوئی بھی لیڈر یہ کہہ رہا ہے کہ حالات بہت ٹھیک ہے, کوئی اس چیز کو نہیں مان رہا, مان کیا رہا ہے, کوئی بات کر ہی نہیں رہا. سب یہی کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی ہے. آپ میرے ساتھ موجود ہیں, آپ میرے ساتھ موجود رہیں گی. پہلے لوگ خود کہہ رہے ہیں کہ مہنگائی ہے. پہلے تو وقت ہوتا تھا کہ اپوزیشن کے لوگ کہا کرتے تھے کہ مہنگائی ہے, لیکن اس وقت جو بھی اتحادی ہیں, ہم خود
यानी अगर मैं कहूं कि मुस्लिम लीग नून फ्रंट लाइन पर इस वक्त लड़ रही है, वो फ्रंट लाइन पर है, गालियां भी हमें ही पड़ रही हैं इस महंगाई की वजह से, तो हम क्या, आपको लगता है कि हम एक्सेप्ट नहीं कर रहे? मैं आपके टीवी के तफासिल से बता रही हूँ कि हाँ बिल्कुल महंगाई है, ये छोटी महंगाई नहीं है, बहुत बड़ी महंगाई है। लेकिन अब क्या करें, हम मुझे बता दें, पाकिस्तान इतने मुश्किल वक्त में, इस मुश्किल किरण साहब आप मेरे साथ मौजूद हैं, ठीक है, आप मेरे साथ मौजूद रहेंगे। हमारे साथ शाहनवाज जदून साहब मौजूद हैं, शाहनवाज जदून साहब से ही बात करना चाहेंगे। शाहनवाज जदून साहब क्या कहते हैं सर, मुल्क की इस वक्त जो सूरत हाल है, एक तरफ हुकूमत का ये काम है कि जी वो किसी तरह से केसेस और तमाम चीज़ें, ये चीज़ें अपनी जगह चल रही हैं, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या खान साहब भी सीरियस नहीं नज़र आते इन हालात को लेके। कुछ वक्त के लिए मफाहमत कर लें, कुछ करके इस तरह हो जाए कि मुल्की हालात थोड़े बेहतर हो जाएं, वोट तो आपको मिल ही जाएंगे। अगर आपके वोटर्स मौजूद हैं तो ये वोटर 6 महीने के बाद भी कहीं जाने वाले नहीं हैं। अगर आपके हैं तो आपके रहेंगे, आपसे लॉयल रहेंगे। लेकिन ये क्या ज़रूरी है कि उसकी वजह से मुल्क में इस्तेहकाम ना आ सके? जो हालात चल रहे हैं, मज़ीद डी वैल्यू रुपया होता चला जा रहा है, महंगाई बढ़ती चली जा रही है, क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। अभी मैं आपका प्रोग्राम में, ये मेरी बहन जो मुस्लिम लीग नून से ताल्लुक़ रखती है, मैंने कुछ बातें इनकी सुनी। अव्वल तो ये कह रहे कि तोशाखाना, देखिए बात ये है कि 1 साल हो गया तोशाखाना का रेट इन्होंने लगाया हुआ है, लेकिन पल्ले कुछ नहीं पड़ना इन्हें। जब कोर्ट ने इनको कहा है कि 1947 से लेके 2023 तक तोशाखाना का तमाम रिकॉर्ड दिया जाए, तो इन्होंने क्यों 2000 से लेके 2013 तक रिकॉर्ड दे रहे हैं? 2000 से लेके 2013 तक खाली 13 साल का रिकॉर्ड दे रहे, पिछला रिकॉर्ड क्यों नहीं दे रहे? और 13 से लेके 18 तक का रिकॉर्ड क्यों नहीं दे रहे? दूसरी बात, डॉक्टर साहब आपने कहा, देख के हम इनके साथ कैसे बैठे, मुल्क को इस नेज तक। जी शाहनवाज जदून साहब, मेरी आवाज सुन सकते हैं आप? आज ये जो जी हेलो, जी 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 इनकी वजह से ये जो महंगाई है मुल्क में, जो भी है इनकी वजह से है। 1 साल हो गया है, इन्होंने तो यही कहा था कि इमरान खान साहब नाअहल है, उसे हुकूमत चलानी नहीं आती। ये तो एक्सपर्ट है ना, इनके पास हर महकमे के 3-3, 4-4 मिनिस्टर बैठे हुए हैं, 3-4 साबका वजीर आजम इनके पास है असम्बली के अंदर, लेकिन क्यों नहीं इनसे संभाली जा रही है मईशत? आज जी अच्छा, आपको शायद कुछ डॉलर 1 साल पहले का प्रॉब्लम लग रहा है। जब हम हुकूमत छोड़ के गए थे, डॉक्टर साहब जब हम हुकूमत छोड़ के गए थे, तो उस वक्त रिजर्व तकरीबन कोई 22 अरब डॉलर पड़े हुए थे। एक्सपोर्ट कहां पर थी, मुल्क तरक्की की तरफ जा रहा था। उस वक्त इंटरनेशनल मार्केट में पेट्रोल 125-26 रुपए डॉलर फी बैरियल था, और हम 150 रुपए दे रहे थे यहाँ अवाम को फी लीटर। आज इंटरनेशनल मार्केट में पेट्रोल तकरीबन कोई 75 रुपए से लेके 80 के दरमियान है फी बैरियल डॉलर, जो ना 75-80 डॉलर फी बैरियल जो है, और ये दे रहे तकरीबन 250 रुपए। आज 1 साल में क्या हो गया है कि आटा जो हमारी हुकूमत में 55 रुपए किलो था, आज 150 रुपए हो गया। आज क्या हो गया है कि हमारी हुकूमत में जो दाल 150 रुपए किलो थी, आज 350 रुपए हो गई। तो डॉक्टर साहब ये तो लगे हुए हैं। अभी आपकी मैं गुफ्तगू सुन रहा था, नेप के इन्होंने पर काट दिए, 1100 अरब रुपए जो आपका मेरा इस कौम का पैसा था वो इन्होंने माफ कर दिया है। इनका खाली मकसद ये था, क्योंकि इनको डर था ये जो इमरान खान साहब की हुकूमत ये खत्म कर रहे थे, बैरूनी साजिश के साथ उनके साथ मिलकर इन्होंने हुकूमत खत्म की। इनको पता था कि अगर इमरान खान साहब 5 साल पूरी करेंगे और जिस तरह उन्होंने मुल्क को इस दलदल से निकाल के एक कामयाबी की तरफ लेके जा रहे थे, इनको डर था कि सारी उम्र के लिए हमारी सियासत खत्म हो जाएगी। इसीलिए लेकिन एक बात ये भी कही जाती है कि शायद खान साहब ने भी कुछ ज्यादा ही कर दिया था, यानी राना सनाउल्लाह पे केसेस, बाकी लोगों पे ऐसे केसेस बनाए जिनकी शायद जरूरत नहीं थी। अब बाद में वो कहते हैं जी कि ये तमाम केसेस जो है, ये तमाम चीजें किसी के इशारे पे की जा रही थी। ये भी बात नहीं समझ में आती कि एक इलेक्टेड वजीर आजम होके वो किसके कहने पे तमाम काम कर रहे थे। वो कहते जी मेरी तो मंशा शामिल नहीं थी इसमें, ये तो तमाम चीजें मुझसे जैसा कहा जा रहा था मैं वैसा कर रहा था। देखिए बात सुने, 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 था। ये तो तमाम चीजें मुझसे जैसा कहा जा रहा था मैं वैसा कर रहा था।
डॉक्टर साहब जो राना सनाउल्लाह पे केस बना था और शहरियार अफरीदी के साथ कौन बैठा होता बराबर में, उन्होंने सारे सबूत होके और उन्होंने वो कहा था। दूसरी बात ये है कि ये पाकिस्तान का वाहिद लीडर है जिस पे 80 FIR दर्ज हुई है। पाकिस्तान में कोई लीडर मुझे बता दे जिस पे 80 FIR दर्ज हुई है। इमरान खान पर जो 80 FIR दर्ज हुई है डॉक्टर साहब, कोई करप्शन के FIR दर्ज नहीं हुई उन पे। इमरान खान पर अगर FIR कटी है तो लेकिन अब आपको एक बात बताऊं शाहनवाज जदून साहब, आप लोगों को शुक्र अदा करना चाहिए कि अदालतें आपको रिलीफ दे रही हैं। भुट्टो साहब पे एक FIR घटी थी और उनको फांसी चढ़ा के शहीद कर दिया गया एक FIR की बेस पे। ऐसी तो कई FIR हैं खान साहब पे मौजूद है, फिर भी देखिए। एक मिनट जी डॉक्टर साहब, बात यह है कि यही अदालती थी ना कि जो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ को 50 रुपए के स्टंप पेपर पे बार भेज रहे थे, तो उस वक्त तो अदालतें सही थी। आज अगर वो हक पे और उस पे फैसले कर रहे हैं तो ये अदालतों को तनकीद का निशाना बना रहे हैं। ये तुम्हारा जज और मेरा जज माजी में ये देखे कि अगर इनके उसमें जज नहीं थे तो उन्होंने सुप्रीम कोर्ट पे हमले किए। मेरी बहन सुनती होगी कि जस्टिस सजाद अली शाह पे हमला किसने किया था, सुप्रीम कोर्ट पे हमला किसने किया था। यही लोग अपने मर्जी के फैसले चाहते हैं। जस्टिस कयूम को कौन फोन कर वो तो माजी की बात होगी सर वो माजी की बात होगी ना। इस तरह तो PTV पे, पाकिस्तान टेलीविजन पे आपके लोगों ने भी वो किया। बहरहाल आपसे मजीद बात करेंगे। कोई हमला नहीं किया है डॉक्टर साहब, हमारा कोई वो नहीं था। वो बात सर पाकिस्तान टेलीविजन को जाके तोड़ा गया, बाकायदा उसकी दीवारें, उसके दरवाजे तोड़े गए, चीजें तोड़ी गई। सर इसकी तो फुटेज वीडियो तक मौजूद थी सर। हमारा डॉक्टर साहब, हमारा कोई वर्कर उसमें इन्वॉल्व नहीं था, ना हमारा कोई वर्कर पकड़ा गया था। सर सिंध हाउस का गेट तोड़ा गया इस्लामाबाद में, जो कुछ किया गया वो सर ये सियासी तरीका नहीं होता ना सर। देखे सिंध हाउस में जो खरीद और फरोख्त की मंडी लगी हुई थी, आप सीनियर साफी हैं, तमाम साफी वहां देख रहे थे। क्या सिंध हाउस इसलिए बना हुआ था? एक MNA गेट तोड़ता हुआ नजर आता है सर, क्या इमेज जाता है? फहीम खान साहब नजर आ रहे हैं गेट तोड़ते हुए। मतलब बात ये ना कि मतलब ऐसे लोगों की फुटेज मौजूद है। बहरहाल आपसे मजीद बात करते हैं। नहीं, मुझे ये बता दे कि ये आप नहीं बता रहे कि वहां जो मंडी लगी हुई थी और लोगों को खरीद रहे थे और वो सर, लेकिन उससे कोई फायदा सिन्हा उस इसके लिए बना था कि लोगों को जमीर खरीदे, वहां नोटों की बोरियां रख के लोगों को बुला के वहां पैसे दे। देखिए आपकी बात अगर मैं मान भी लूं सर, बात यह है कि आपके अपने लोग भी वो लोग थे दूसरी पार्टियों से निकल के आए थे और बिलाखिर उनको दूसरी तरफ जाना था। अब मैं समझता हूं कि जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इस वक्त मौजूद है ना, ये वाकई शायद आपसे लॉयल लोग मौजूद हैं। अदरवाइज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में पहले जो इलेक्टेबल्स शामिल किए गए थे सीटें जिताने के लिए, वो शायद ऐसे लोग थे जो किसी वक्त भी आपको छोड़ के चले जाते हैं। बहरहाल आपसे मजीद बात करेंगे। किरण इमरान डार साहिबा भी हमारे साथ मौजूद हैं और इकबाल खान साहब भी स्टूडियो में मौजूद हैं। एक छोटा सा वक्फे के बाद दोबारा आएंगे तो इकबाल खान साहब से इस पर हम रिबटल लेंगे। बहरहाल कहीं ना जाइएगा, देखते रहिए प्रोग्राम खबर की खबर। जी नाजरीन, वेलकम बैक। एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं प्रोग्राम में खबर की खबर। मैं हूं आपका मेज़बान डॉक्टर बुलंद इकबाल। नाजरीन, हम बात कर रहे हैं मुल्की सूरत हाल के हवाले से। हमारे साथ मौजूद हैं इकबाल खान साहब, रहनुमा हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के और मुआविन खुसूसी हैं वज़ीर आला सिंध के बराए उमूर शर्क़ी। इसके अलावा किरण इमरान डार साहिबा हमारे साथ मौजूद हैं, मेंबर नेशनल असम्बली हैं, रहनुमा हैं पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की। और हमें वीडियो लिंक पे ज्वाइन किया है शाहनवाज जदून साहब ने, मेंबर प्रोविंशियल असम्बली हैं, रहनुमा हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के। ब्रेक पे जाने से पहले बात हो रही थी, शाहनवाज जदून साहब कह रहे थे कि जी वो जो चीज़ें हुई, यानी जो FIR'ें काटी गई या जो कुछ हुआ, उनमें इतना ताल्लुक डायरेक्टली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ या इमरान खान साहब का नहीं था। क्या कहते हैं इकबाल खान साहब? देखें, मैं ये समझता हूँ कि डॉक्टर साहब कई बार आप ही के मुख्तलिफ प्रोग्राम्स में, आप ही के स्टूडियो में बैठकर मुख्तलिफ टॉक शोज़ में ये बात करता रहा मैं माजी में कि खान साहब के हाथ में कुछ नहीं है। खान साहब एक पपिट हैं और वो साबित हुआ कि ये पपिट है। खुद खान साहब ने खुद कहा कि मुझे बजट पास करवाने के लिए भी सहारा लेना पड़ता था, मुझे जो है कैबिनेट का जो नंबर्स हैं पूरा करने के लिए भी जो है ना कॉल्स करवानी पड़ती थी। अदम एतमाद की तहरीक में भी उन्होंने कहा जनाब मुझे बचा लेना चाहिए था। लेकिन बहरहाल मुख्तसर ये कि खान साहब के हाथ में वाकई कुछ नहीं था, ये एक बात वो सच बोल रहे हैं। तो जब उनके हाथ में कुछ नहीं था, देखें ये ट्रेंड किसने सेट करने की कोशिश की जी, हम साफ चली शफाफ चली, हमारे पास 200 एक्सपर्ट्स हैं, हम IMF के पास नहीं जाएंगे, हम कोई तोहफा नहीं लेंगे। मतलब सारे जो आइडियाज़ थे ये इन्हीं के थे
किसी ने भी ये नहीं कहा था कि देखें, जहाँ तक ये तोशा खाना की बात हो रही, किसी ने भी ये नहीं कहा था कि खुदा न खास्ता कि मैं जो है गवर्नर हाउस को जो है यूनिवर्सिटी बना दूंगा, मैं जो है प्रेसिडेंट हाउस को जो है वो कॉलेज बना दूंगा, और ये सारी बातें इन्होंने सेट की थी। तो इन्होंने जो लोगों का एक मोरल था वो इतना हाई किया इस पॉइंट ऑफ व्यू से कि जनाब पता नहीं कौन सी गवर्नमेंट आने वाली है पाकिस्तान के अंदर, और वो फिर धड़म से वो नीचे सारी बातें आ गई। देखें 200 पता नहीं 2000 अरब या 200 अरब आएंगे और पता नहीं किस किस के मुंह पे मारे जाएंगे, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ। पाकिस्तान की 75 साल तारीख में डॉक्टर साहब इन 5 सालों को एक तरफ करें, मैं शाहनवाज भाई की एक बात से इत्तेफाक करता हूं कि वाकई जब ये आए तो डॉलर कहाँ था, और जब ये गए तो डॉलर कहाँ था, और किस हाल पे मुल्क को छोड़कर गए हैं, गए नहीं है निकाले गए हैं, तो किस हाल पे इनको निकाला गया, अगर ना निकालते तो पता नहीं क्या बनता। सर लेकिन ये बात तो मान लेंगे सियासी गलती थी, अगर हुकूमत ना हटाई जाती या मैं इस बात को इस तरह एग्री करता हूँ तो शायद अगर उस वक्त इलेक्शन शायद मुल्क का इससे भी बुरा हाल होता। नहीं सर, आप लोग इख्तियार में होते अगर उस वक्त इलेक्शन हो जाते। नहीं डॉक्टर साहब की मकबूलियत जो है ना वो बेसिकली उनके निकालने के बाद से, जिस तरह नवाज शरीफ साहब की मकबूलियत रोज एक बयानिया बनाते हैं कि मुझे क्यों निकाला, कि जो उनकी बाकायदा तहरीक थी वो बड़ी कामयाब हुई थी, उसका रिजल्ट क्या आया सर। देखिए मैं उस तरह उस बहस में नहीं जाना चाहता। देखिए हमें दो बातें हैं डॉक्टर साहब, मैं देखने वालों को, सुनने वालों को, नाज़रीन को ये बताना चाहता हूँ कि 70 साल पाकिस्तान में डॉलर कहाँ था, और इन 5 साल पाकिस्तान में डॉलर का रेट निकाल के एक तरफ रख दिया। लेकिन ये सर 8 महीने में जो डॉलर बढ़ा है, मैं एग्री करता हूँ ना सर, मैं एग्री करता हूँ ना। तो सर यही हुक्मरान थे जो 88 में भी थे, यही हुक्मरान 90s में भी थे, 93 में भी थे, 96 में भी थे। अभी जो महंगाई की गई है उसमें ये कहा गया कि जी IMF की तरफ से क्या, बाद में से चले जी मॉनेटरी पॉलिसी। सर IMF से कमिटमेंट किसने तोड़ी? कौन थे? शौकत तरीन साहब, जिन्होंने IMF को डिच किया, IMF को गले का IMF ने कभी भी इतनी सख्ती पाकिस्तान के ऊपर नहीं की जितनी इस बार पाकिस्तान के ऊपर की जा रही है। हमारा एतमाद जो है बातें कही कि हम IMF के पास नहीं जाएंगे तो कोई मसला थोड़ी हो जाएगा। नहीं IMF के पास जाने के अलावा आपके पास चॉइस कोई नहीं है, आपके पास कोई चॉइस नहीं है। ठीक है, अच्छा हम अब किरण इमरान थोड़ा कम टाइम देते हैं डॉक्टर साहब आप मुझे वैसे। नहीं, आप फाइनल जो कमेंट देना चाहें इस वक्त। देखिए डॉक्टर साहब, मैं आपको ईमानदारी की बात ये बताऊं, इलेक्शन हो जाएंगे या नहीं होंगे? नहीं, मैं आपको बताता हूं, मुझे लगता है कि इलेक्शन जो है वो एक होने चाहिए, इलेक्शन होना चाहिए। अगर देखें आइन की तरफ हम देखते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जल्दी इलेक्शन नहीं हो सकते, जनरल इंतखाबात जो मैं समझता हूं कि तमाम सियासी जमातों के कायदीन बैठे तो रास्ता कोई निकलना चाहिए, और पाकिस्तान को इलेक्शन की तरफ, इलेक्शन में होना कोई का बात नहीं, हम उसके लिए तैयार हैं। ठीक है, किरण इमरान डार साहब क्या कहती हैं, इलेक्शन हो जाएंगे या नहीं होंगे? शॉर्ट कमेंट दीजिएगा। बिल्कुल शॉर्ट आंसर ये है कि फिर इलेक्शन होंगे तो फिर चारों सूबों के और कौमी असेंबली के इकट्ठे होंगे। ठीक है जी। शाहनवाज ज़ैतून साहब क्या कहते हैं? सर इलेक्शन होते हुए नजर नहीं आ रहे, इन दोनों की बातों से क्या कहेंगे आप? फाइनल कमेंट, लास्ट मिनट है। डॉक्टर साहब देखिए, ये लोग तो भागने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन इंशाल्लाह हम इनको भागने नहीं देंगे। दूसरी बात है कि पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असेंबली तो डिसॉल्व हो चुकी है ना, 3 महीने के अंदर आईन ही वो है कि भाई इलेक्शन होने चाहिए। आखिर ये क्यों खैबर पख्तूनख्वा का गवर्नर क्यों डेट नहीं दे रहे? चलें ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका शाहनवाज ज़ैतून साहब, किरण इमरान डार साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया जी। देखिए डॉक्टर साहब, ये इसमें कोई दो राय नहीं है कि 2 सूबों में आम इंतखाब होने, आईनी बहरान तो इलेक्शन होगा तब भी पैदा हो जाएंगे। ये बिल्कुल वाज़ेह है कि अगर 2 सूबों में इलेक्शन अभी होता है, 2 सूबों में 6 माह के बाद होता है। ठीक है, बिल्कुल आपकी बात मानता हूं। दोनों सूरत में पैदा होगा। बहुत बहुत शुक्रिया इकबाल खान साहब, आप तशरीफ लाए। नाज़रीन, प्रोग्राम का इख्तिताम पर पहुंचता है, मुझे बुलंद इकबाल को इजाजत दीजिए। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।